उस्मानिया तारा आंख का तारा। अल्हम्दुलिल्लाह वकफा वस्सलातु वस्सलाम अला सय्यिदिल रुसुल व खातमिल अंबिया अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम بسم الله الرحمن الرحيم قل فما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون صدق الله مولانا العظيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم آپ رحمت آپ تلاوت کریں اس کی جس کی وحی آپ کی طرف کی گئی ہے وہ ہے کتاب اللہ اور آپ نماز قائم کریں یقینا نماز روکتی ہے بے حیائیوں اور نامعقول کاموں سے وذکر اللہ اکبر اور اللہ کی یاد تو بہت ہی بڑی چیز ہے واللہ یعلم ما تصنعون اور اللہ تعالی جانتے ہیں جو کچھ تم کرتے ہو اکیسویں پارے کی پہلی آیت اور سورہ کبوت کی پینتالیسویں آیت میں نے تلاوت کی ہے یہ اسی قرآن پاک کی آیت ہے جس کے ابھی آپ مختلف انداز میں فضائل سن رہے تھے اور جس کو آپ نے صبح کی نماز کے اندر اول سے لے کر آخر تک امام صاحب نے تلاوت کیا اور آپ لوگوں نے غور سے سنا تلاوت سنت ہے سننا فرض ہے سننا فرض ہے تو آپ نے 30 پاروں کو 114 سنتیں جس کی سنا اور اللہ تعالیٰ بار بار سننے کی توفیق عطا فرمائے ماشاء اللہ کتنے لگا 8 لگا ہو 6 لگا جی نہیں شروع سے 8 دفعہ انہوں نے قرآن پاک صبح کی نماز میں 8 دفعہ 2 دفعہ یہاں 6 دفعہ پیچھے وہاں اپنی مسجد میں جہاں میں ہوتا ہوں ادھر پڑھ کے آئے تو ہمیں خوشی ہوتی ہے اللہ تعالیٰ نے ایسی اولاد نصیب فرمائی مسجد کو آباد کیے ہوئے ہیں اس سے بڑی سعادت کیا ہو سکتی ہے لوگ بڑے بڑے اپنی اولاد کو انجینئر ڈاکٹر بنے ٹھیک ہے وہ اچھی چیز ہے کوئی پھر کسی ملک میں چلا جاتا ہے کوئی کسی ملک میں چلا جاتا ہے تو اپنی اپنی جگہ ہوتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک کی برکت سے ہم سب کو جوڑ کر رکھا ہوا ہے سب چار بیٹے ماشاء اللہ چاروں ہی حافظ ہیں ابھی جو بیان کر رہے تھے بڑے ہیں سب سے ان سے وہ بھی صبح کی نماز جو ہے اسی ترتیب کے ساتھ قرآن کو پڑھتے ہیں ان کا بھی قریب سے ختم ہونے والا
اللہ تعالیٰ اس سعادت کو جاری رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، نماز کے اندر قرآن پاک کا سننا، قرآن پاک کی جب بھی تلاوت کی جائے تو ایک آیت میں سے جو ایک آیت کا ایک حرف ہے اس پر بھی 10 چھٹیاں ملتی ہیں. اس واسطے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الف لام میم 32 نیکیاں ملتی ہیں، یہ الف لام اور میم. پھر بعض حضرات نے یہ بھی لکھا ہے کہ یہ لکھنے میں یہ 3 حرف ہیں، پڑھنے میں یہ 9 حرف ہیں. الف جب پڑھیں گے تو 3 لفظ کی تلاوت ہوگی تو الف مکمل ہوگا، لام بھی 3 حروف پڑھیں گے تو مکمل ہوگا، میم کو بھی 3 حرف پڑھیں گے تب مکمل ہوگا. تو الف لام میم کہنے سے 9 حرف ہوئے اور 9 حرف پر ہر حرف پر 10 نیکیاں، تو 90 نیکیاں صرف الف لام میم پڑھنے پر. تو آپ اندازہ لگائیں کتنے حروف ہیں. حضرات نے محنت کی ہے، پورے قرآن کے حروف بھی گن کے رکھے ہوئے، کتابوں میں لکھتے ہیں وہ بھی آیا سے کاش ہے. تو بہرحال فضائل آپ نے سنے اور سنتے رہتے ہیں. میں اس کتاب کا ایک حکم جو اس آیت میں آیا ہے اس کو عرض کرتا ہوں. اس آیت میں تین چیزوں کا بیان ہے، جو تین کام کرے گا اس کو اللہ تعالی کا قرب حاصل ہوگا، وہ اللہ کا ولی بن جائے گا، اللہ کا ولی بن جائے گا، اللہ کا دوست بن جائے گا. اللہ ولی الذین آمنوا. ایک تو جب ایمان لاتا ہے، نہیں ایمان لاتا ہے کوئی بھی آدمی کلمہ پڑھتا ہے پہلے دن اللہ کا ولی بن جائے گا. اللہ ولی الذین آمنوا، اللہ ولی ہے ان لوگوں کا جو ایمان لائے ہیں، اور اللہ ان کا ولی ہے کہ وہ اللہ کے ولی ہے. پھر اس ولایت اس طرح ہر چیز میں ترقی ہوتی ہے، اس ولایت میں بھی ترقی ہوتی چلی جاتی ہے، ترقی ہوتی ہے. جتنا پھر کوئی محنت کرے گا اتنا قرب زیادہ بڑھے گا. تو اس آیت میں اس ولایت کو تقویت دینے کے لیے اور اس کو آگے بڑھانے کے لیے بیان دیا گیا ہے. فرمایا وہ ہے تلاوت قرآن، قرآن پاک کی تلاوت کرو، تلاوت کرو، تلاوت کرو. تلاوت یہ کتاب تمہاری ہدایت کے لیے آتی ہے، ابھی آپ خدا ریس ہوتا ہے تمہاری ہدایت کے لیے ہے. اس کو پڑھ کے آدمی متقی بن جاتا ہے، جو متقی بنتا ہے وہی جنت میں جاتا ہے، اور وہی اللہ تعالیٰ کے ساتھ جو ہے زیادہ قرب حاصل کرتا ہے. ان اقربکم عند اللہ اتقاکم، اللہ کے الہام سب سے زیادہ معزز شخص وہ ہے جو سب سے زیادہ تقویٰ والا ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا جو ہے قرآن پاک کی تلاوت کرنے سے جو ہے انسان کو خود حاصل ہوتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے خود قرآن پاک کا پڑھنے کا نبی علیہ السلام کو بھی ہوئی یہ اتنو بار ہوئی عمل کا سیدھا ہے. آپ آپ کی طرف جو وحی دیا گیا ہے قرآن اس کو آپ تلاوت نہیں کریں، آپ اس کی تلاوت تلاوت کرتے چلے. قرآن پاک کی تلاوت میں بڑی برکتیں، الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم بذکر اللہ، ایمان والوں کے دل مطمئن ہوتے ہیں اللہ کے ذکر سے. اور اللہ کا ذکر کیا ہے؟ وہ قرآن پاک ہے. انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون، ہم نے اس ذکر کو یعنی قرآن پاک کو نازل کیا اور ہم بھی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں. تو تلاوت کریں اور وہ عمر کو دوسری جگہ
اللہ تعالیٰ نے فرمایا, نبی علیہ السلام و سلام نے فرمایا مجھے اللہ تعالیٰ نے حکم کیا ہے قرآن کہ میں قرآن پاک کی تلاوت کرتا ہوں, اور اللہ تعالیٰ نے نبی علیہ السلام و سلام کے فرائض سے فرمایا لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث رسولا منهم يتلو عليهم آياته, اللہ نے احسان کیا ہے تمہارے اوپر کہ تمہارے ہی تمہاری جنس میں سے پیغمبر بھیجا ہے وہ تمہیں قرآن کی تلاوت کر کر کے سناتا ہے. اور بھی فرائض تلاوت, بعض لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں بغیر ترجمے کے پتہ نہیں ہے تو اس کا کیا فائدہ. یہ قرآن پاک واحد ایسی کتاب ہے ترجمہ نہیں کیا تھا تو اس کا اثر ضرور ہوتا ہے, اللہ کا قرب ضرور ہوتا ہے, ثواب اس کا ضرور ملتا ہے. تو بہرحال ایک پیر تلاوت کتاب بہت سے لوگوں کو دیکھا تلاوت ہی کرتے رہتے ہیں. متعدد قاری رحیم بخش صاحب رحمہ اللہ وہ اتنی تلاوت حافظ قاری بہت دنیا میں ان کے شاگرد پھیلے ہوئے ہیں, لیکن انہوں نے قرآن کی ایک حمایت بھی رکھی ہوئی تھی جہاں بیٹھنے ہیں بس وہ قرآن پڑھتے قرآن ہی پڑھتے ایسی. اور ایک اور قاری خداوش یا قاری فتح محمد صاحب کے بارے میں سنا ہے, وہ اتنا قرآن پڑھتے پڑھتے کہ جب وہ لیٹرین میں بھی جاتے تھے تو زبان رکتی نہیں تھی, اس زبان منہ کے اندر غبار کہ یہ حالت تلاوت کی نہیں تھی. وہ بھی لوگ ہیں کہ کتنے درجے ہوں گے کتنے اونچے درجے ہوں گے کہ قرآن پاک ہی پڑھتے ہیں. ہماری زبان تو دوسری باتوں میں بولتی چلی جا رہی ہے, ہم اپنی زبان کو قرآن پاک کی تلاوت سے محفوظ کریں, اپنے آپ کو سمجھائیں کہ ہم نے روزانہ کم از کم اتنا سپارہ پڑھنا ہے, آپ نے تو کم از کم تین سپارے پڑھے. عام آدمی بھی ہے تو کم از کم اس کو ایک سپارہ نہیں پڑھ سکتا تو آدھا پارا وہ نہیں پڑھ سکتا تو پو پارا نہیں پڑھ سکتا تو ایک رکھو پارا محروم نہ ہو. اور جو ٹائم مل جائے صبح کی نماز میں زہر کی نماز میں عصر مغرب عشاء کسی بھی ٹائم اس کو مل جائے وہ پڑھتا ہی جائے پڑھے رہو قرآن کو صرف اس کے ساتھ اپنے آپ کو وابستہ ہی کریں. تو بھارت قرآن کی تلاوت کے بڑے فائدے, ایک چیز تو تلاوت قرآن ہے, دوسری چیز عقیم الصلاۃ ہے. اسی قرآن پاک میں جس کا سب سے زیادہ احکام میں سے حکم آیا ہے وہ ہے نماز کو قائم کرنا. نماز قائم کریں, نماز قائم کریں, نماز قائم کرنے کے کئی مطلب علماء نے بیان فرمائے. ایک قائم کرنا مانا دائم پڑھیں, کبھی پڑھنی کبھی چھوڑنی, کبھی پڑھنی کبھی چھوڑنی, ایسا نہ. اور دوسرا اس کا معنی ہے اس کے آداب کا لحاظ رکھ کے پڑھیں, آداب کا لحاظ رکھ کے پڑھیں. اور تیسرا اس کا معنی ہے شروع حضور کے ساتھ پڑھیں, جب پڑھیں تو یوں سمجھیں کہ میں دنیا سے باہر ہو گیا ہوں, میں اللہ کے ساتھ جانے گیا ہوں. اس کا صحابہ کرام کی شان ہے, ان کے واقعات آتے ہیں کہ وہ نماز پڑھتے ہیں تو ساتھ کچھ بھی ہو ان کو پتہ ہی نہیں چلتا. دوسری چیز یعنی نماز کو قائم کرو, نماز جو ہے یہ ایسی عبادت ہے, یہ نماز ایک ایسی عبادت ہے جس میں ساری باتیں سمو دی گئی, جس میں ساری باتیں سمو دی گئی ہیں. جو آدمی نماز پڑھتا ہے اس نے گویا کہ روزہ بھی رکھا ہے, اس نے حج بھی کیا ہے, اس نے اعتکاف بھی کیا ہے, اس نے ساری باتیں چند لمحات کے اندر اس نے کر لی ہے. چند لمحات کے اندر اس نے یہ نماز کے اندر اس نے یہ کر لی ہے. ہاں تو نماز قائم کریں. اور جناب اس کے ساتھ ساتھ تیسری چیز جو ہے وہ ہے ذکر. ذکر اللہ تعالیٰ کا ذکر تلاوت تو کریں وہ بھی ایک بہت بڑا ذکر ہے, اس کے علاوہ بھی لا الہ الا اللہ سبحان اللہ الحمد للہ ولا الہ الا اللہ یہ جو بھی ذکر ہیں یہ سارے اس کو بھی کثرت سے کریں. وذکر اللہ اکبر یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا, ایمان والوں تم اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ ذکر کرو. فاذکرونی اذکرکم واشکرونی, تم مجھے یاد کرو میں بھی تمہیں یاد رکھوں گا, کہیں بھلاؤ گا نہیں, دنیا اور آخرت میں تمہیں اپنے آغوش رحمت میں رکھوں گا. تو یہ تین چیزیں جو آدمی کر لے, تلاوت کلام اللہ اور نماز کی پابندی اور اللہ
ज्यादा जुड़ जाएगा, फिर इसकी कबर भी रोशन हो जाएगी और इसको तकरीम के साथ जन्नत में दाखिल कर दिया जाएगा। और आखिरी जुमले में वो वाओ याद हो रहा, जो कुछ तुम करते हो ना अल्लाह जानता है, जरा सोच के करना कि अल्लाह की फरमा बरदारी भी कर रहे हो, नाफरमानी भी कर रहे हो। ये बात आपकी सोचने लग जाए तो बस मनी बन जाए, चौथी बात ये हो गई अल्लाह ताला ने।